پوائنٹ نمبر سکس، بچے کو کبھی بد دعا نہ دے، کبھی بد دعا نہ دے. امام غزالی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا، اس نے کہا کہ میرا بیٹا باغی ہو گیا ہے، میرا بیٹا مجھ سے دور ہو گیا ہے. حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا، کیا تو اپنے بیٹے کو بد دعا دیتا ہے؟ دیکھیں ہم اکثر والدین کہتے ہیں تیرا ستیہ ناس ہو جائے، تو تباہ ہو جائے، تو برباد ہو جائے. وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ غصے کا اظہار کر رہے ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالی نے فرمایا، کیا تو اپنی اولاد کو، اپنے بچے کو بد دعا دیتا تھا؟ اس نے کہا بالکل دیتا تھا. فرمایا اب یہ کسی کا جادو نہیں ہے، یہ تیری اس بد دعا کا اثر ہے. تیرا بچہ باغی اس لیے ہوا ہے کہ بچپن میں بات بات پر تو اسے بد دعا دیتا تھا. یہ بد دعا کا اثر ہے محترم احبہ، کہ بد دعا سے بچہ باغی ہوتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم غصے کا اظہار کر رہے ہیں، لہذا بچے کو ہرگز بد دعا نہ دی جائے.